السلام علیکم یا علی مدد، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل فروغ ازا کو سبسکرائب کریں اور اس بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ازاداری کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ قصیدے دی دنیا دا بہت معتبر اور عزت دار اور بہت بڑا نام جناب چودھری کی جاہ سے جھڑوی صاحب بارش چٹور کے تھے آ گئے سنگھ جی کے آ گئے ہو جانتے میں بی بی پاک کی قصیدہ دیا پڑتا ہوں۔ یہ وقت میرے سامنے ایک لیجنڈ قسم دی پبلک موجود ہے، وہ میں قصیدہ دیا سن میں نہ صحیح ہے صحیح ہے آٹومیٹیکلی ممالیاں حلالیاں دے سر اج پنڈی میرے کول پچھے وسیم عباس ان دی وجہ کیا ہے میں دسنا صحیح ادا صحیح ادا پنڈی اسلام آباد کا مجمع ہوئے اور نزاکت شاہ دی آمد ہے بلکیا پڑتا سیدہ سیدہ میرے پاس
شروع کیتے